नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। थिंक टैंक के साथ मैं हूं सैयद आयशा नाज। हस्ब मामूल मेरे साथ प्रोग्राम में अयाज़ अमीर साहब मौजूद हैं, सलमान गनी साहब, प्रोफेसर डॉक्टर हसन अस्करी और खावर खुमन। नाज़रीन, ईद से पहले सुप्रीम कोर्ट के कोरोना के मामले पर जो ऑब्जर्वेशंस थी वफाक और सिंध के इक़दामात को देखते हुए वो बहुत अहम थी। सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान कोरोना के मरज़ से उस हद तक मुतासर नहीं हुआ, यानी इस मरज़ ने अभी पाकिस्तान में वबा का दर्जा इख्तियार नहीं किया था। अलबत्ता इस ख़तरे की घंटी जो है, संगीनी जो है वो बढ़ रही थी। ये सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशंस थी। फिर सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि अगर इंडस्ट्री बहाल नहीं होगी तो करोड़ों लोग सड़कों पर होंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान का भी कुछ ऐसा ही ख्याल था, जिसके नतीजे में जब सुप्रीम कोर्ट ने अहकामात दिए तो शॉपिंग मॉल्स पूरा हफ्ता खुले और अब नताइज हम देख रहे हैं, जो असरात सामने आ रहे हैं। मरीज़ों की तादाद में इजाफा हो रहा है। एक ही दिन में रिकॉर्ड 78 हलाकतें भी हम देख रहे हैं। इससे पहले इससे ज़्यादा तादाद भी देखी गई। हमने कल अपने प्रोग्राम में ये डिस्कस किया था कि क्या बहैसियत कौम हमें इस बीमारी की संगीनी का सही इदराक भी है या नहीं। तो या सब क्वेश्चन अब यहाँ पर ये उठता है कि जो इससे पहले पॉलिसी बनाई गई उसके असरात अब इन दिनों में हम देख रहे हैं। अब गवर्नमेंट जो पॉलिसी तय करेगी आने वाले दिनों में उसके असरात का पता चलेगा। क्या हम राइट डायरेक्शन में जा रहे हैं? क्या हम सही तरीके से इससे निपट रहे हैं? देखिए, हम तो पाकिस्तानी तरीके में आगे निमट रहे हैं ना, कुछ यूं भी, कुछ वो भी, कुछ ऐसा भी, कुछ कंफ्यूजन भी, कुछ साफ क्लियर साइटेडनेस भी। तो हम तो सारा वो हमारा बिल्कुल मिक्स्ड पाकिस्तानी रद्द-ए-अमल है, टिपिकल पाकिस्तानी जो एक रद्द-ए-अमल हो सकता है वो हमारा है। पर जैसे भी है, एक चीज़ तो है कि अवाम को ये जहन से कोई पता नहीं कहाँ से ये नुस्खा मिलेगा कि ये चीज़ निकाल दें कि ये कोई अफसाना है, ये कोई वैसे कोई साजिश है, ये बीमारी है। कम से कम इसकी तो समझ आनी चाहिए, इसके बारे में दो राय नहीं होनी चाहिए। दूसरा ये कि ये टोटकों शोटकों से और अदरक खाने से और फलाने खाने से ये बीमारी नहीं जाएगी। आप यहाँ पे चले जाएं, सोशल मीडिया पे या इंटरनेट पे आप चले जाएं, पाकिस्तान के हवाले से ऐसे ऐसे लाजवाब किस्म के नुस्खे वहाँ पे होते हैं कि जी ये शर्तिया आप कर लें तो बीमारी कुछ है ही नहीं, जैसे ज़ुकाम होता है, जैसे फ्लू होता है। तो इस सोच से निकलें। अच्छा। और तीसरी चीज़ ये है कि खामखा का रश और भीड़ की जगह उससे इज्तनाब करें। और तो हमारे पास कोई जादू की छड़ी है कोई नहीं। हमने लॉकडाउन भी, जो पाकिस्तानी लॉकडाउन, हमारा जो लॉकडाउन था वो पाकिस्तानी लॉकडाउन था भी और नहीं भी था। वो हमने आजमा लिया, हमने बाकी भी कर लिया। जितना तवातुर से वज़ीर आज़म साहब बोलते हैं, इज्तनाब बोलने से कर ही नहीं सकते। मतलब तकारीर उनका एक मजमुआ बन गया है, जो उन्होंने वो जो कलेक्टेड वर्क्स ऑफ किमिल सुंग नहीं होते, तो इनकी भी एक कलेक्टेड जो तकारीर है आप इस मौजू पे आपको होंगी, वो भी सब कुछ हो गया। लेकिन उस चीज़ से हम ये परहेज़ करें, अवाम जो है, भीड़, रश और जो सौखे लोग हैं जिनको वो मजदूरी या रोज़ाना कमाई करके उस पे इन्हिसार नहीं है, खामखा की शॉपिंग, खामखा का जाना, खामखा की आइसक्रीमें, खामखा की मेहंदियाँ और शॉपिंग, उससे करें, थोड़ा सा करें। ये बीमारी, हम दुआ है, सबकी दुआ है, तमन्ना है कि चली जाए, लेकिन किसी को नहीं पता कब तक रहेगी। हमें जब तक इसका तदारुक नहीं होता इसके साथ रहना पड़ेगा। इसके साथ हमें वो जो तदाबीर है इख्तियार करनी पड़ेंगी, पर इसके साथ रहने का, इसके साथ मुकाबला करने का ढंग तो हम सीख जाए ना, वो तो हो जाए, हमारी चाल तो कोई दुरुस्त हो जाए। अब जैसे आपने कहा, आज की अमवात इतनी ज़्यादा हैं, इससे ज़्यादा ना ही हो तो अच्छा है, लेकिन कोई बहैसियत कौम, बहैसियत माशरा, कुछ तो हमारी चाल जो है ठीक होनी चाहिए। ढंग हमें आना चाहिए इस बीमारी के साथ रहने का। लेकिन लोकल ट्रांसमिशन की शरह में भी सलमान साहब इजाफा हो रहा है। जो मुआविन खुसूसी बराए सेहत ने हमें अदाद शुमार बताए हैं वो तो परेशान कुन है। इसमें कहीं पे भी ऐसा दिखाई नहीं देता कि आने वाले दिनों में ये बीमारी कम हो सकती है। आपको लगता है कि लॉकडाउन का असल वक्त तो अब आ रहा है? मेरा ख्याल आयशा, लॉकडाउन का जब आगाज़ हुआ था, अगर आप देखें तो वो वक्त दुरुस्त था। मैंने कल भी ये बात कही थी कि इसी वजह से उतने बड़े पैमाने पर हमारे यहाँ जानों का ज़िया नहीं हुआ कि उस वक्त लॉकडाउन हुआ और मौसर हुआ। और आपको याद होगा कि हम जब आते थे ऑफिस के अंदर तो सड़कें खाली थी, और फिर लॉकडाउन करना, फिर उसके बाद गवर्नमेंट ने जब प्रेशर आया,
اصل میں ہمارے یہاں کچھ طبقات ایسے ہیں ان کا پریشر بڑا کارگر ہوتا ہے، عام آدمی کا نہیں ہوتا، کاروباری انجمنوں کا، صنعت کاروں کا اور اشرافیہ کے دیگر طبقات ہیں، وہ کارگر ہوا اور وہ دیکھ لیں کہ اس کے بعد وہ جو بندوبست کیا تھا وہ بھی سارا درے کا درا رہ گیا۔ مشیر صحت بہت پہلے سے انہی خطرات اور خدشات کی بات کر رہے ہیں، لیکن میرے خیال میں خود پرائم منسٹر صاحب کا جو کل سٹیٹمنٹ چھپا ہے کہ خطرات جو ہے وہ اندازوں سے بہت زیادہ ہیں اور یہ ان کی اپروچ درست ہے، لیکن بات یہ کہ ایک طرف یہ بات جیسے آپ نے کہا کہ درست ہے کہ جی خطرات اندازوں سے بہت زیادہ ہیں، لیکن ان بے احتیاطیوں کا سد باب کس نے کرنا ہے کہ ایک تحریک ہے جی کہ لاک ڈاؤن ختم کر دیا جائے، لاک ڈاؤن میں نرمی کے بعد جو صورتحال بنی ہے وہ تو ساروں کے سامنے ہے اور اس میں ذمہ دار ہم خود ہیں، اس لیے کہ ہم نے لیٹ نکالی اپنی، وہ جو ہم گھروں سے نہیں نکلے تھے، وہ جو ہم نے اپنے آپ کو گھروں میں پابند کیا تھا، وہ باقاعدہ لیٹ نکالی گئی اور اب اس کے اثرات سامنے آ رہے ہیں کہ ہمارے اخبار کے اندر 78 لوگ آج جو حکومتی اعداد و شمار ہے، ایک انگلش اخبار نے 81 لوگوں کا دیا ہے اور یہ اعداد و شمار تو ظاہر کر رہے ہیں کہ یہ بہت پریشان کن ہے، اور مشیر صحت نے تو یہ بھی کہا تھا کہ اب جو صورتحال بنے گی اس کے ذمہ دار لوگ ہوں گے۔ تو میرے لیے یہ بڑی تشویشناک بات ہے کہ اس ساری صورتحال میں کیا حکومت خود کو بری الذمہ سمجھ رہی ہے؟ بری الذمہ ہوا نہیں جا سکے گا، چاہے یہاں پر ڈکٹیٹرشپ ہو یا الیکٹڈ گورنمنٹ ہو، جب یہ رجحان بڑھے گا تو اس کو بندوبست کرنا، اس پہ آگے کچھ جو اقدامات کرنا وہ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ میں اب بھی کہتا ہوں کہ جو آنے والا اجلاس ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، جو 1 جون کو NCC کا اجلاس بلایا گیا ہے، اس میں فیصلے ہونے ہیں، فیصلے خوب سوچ سمجھ کے ہوں۔ ایسے نہیں ہونا چاہیے کہ جی پنجاب ایک بات کر رہا ہے، سندھ دوسری بات کر رہا ہے۔ اب جو ہے یہ جن جو ہے نظر آ رہا ہے، اور میں نے آپ کو یاد ہوگا کہ عید الفطر سے پہلے کہا تھا کہ جن آپ نے قابو کر کے دکھایا تھا، بوتل میں بند کیا تھا، لیکن جو بوتل کا بند جن جب باہر آتا ہے نا پھر اسے قابو کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، یہ وہ مرحلہ ہے۔ اچھا، سندھ کے کنسرنز بہت زیادہ ہو رہے ہیں۔ اس سے پہلے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے سعید غنی صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ ایک بار سخت لاک ڈاؤن کر کے ہم اسے کنٹرول کر سکتے ہیں، اور مرتضیٰ وہاب یہ کہہ رہے تھے کہ اسپتال آنے والے 10-12 دن میں اوور لوڈ ہو سکتے ہیں۔ یہ سب ہیں کہ گورنمنٹ دوبارہ سے اپنے کنٹرول میں لینے پڑیں گے، عوام پہ تکیہ نہیں کیا جا سکتا۔ دیکھیں، اگر سندھ حکومت کرنا چاہتی ہے تو میرا نہیں خیال کہ اس کو کوئی روک سکتا ہے۔ سندھ حکومت جو ہے اپنا فیصلہ اگر کرنا چاہے وہ کر سکتی ہے۔ ابھی آپ کو نہیں لگتا سپریم کورٹ کے فیصلے کے اثرات ہیں 8 جون تک، جب سپریم کورٹ دوبارہ رپورٹس دیکھے گی اس کے بعد ہی گورنمنٹ کچھ کر سکے گی؟ کیونکہ سپریم کورٹ نے اپنے اس بات پہ پابندی نہیں ہے کہ جو صوبائی حکومتیں خود فیصلہ نہیں کر سکتی، اگر وہ سمجھتی ہیں اس سچویشن ایسی ہے تو فیصلہ کر کے پھر جب کورٹ کا دن آئے گا اس میں وہ ایکسپلین کر سکتی ہیں کہ ہم نے یہ فیصلہ ان وجوہات کی بنا پر کیا۔ کیونکہ دیکھیے اصل حقیقت جو ہے وہ انتظامیہ کو پتہ ہے، ہمارے پاس تو انفارمیشن سیکنڈری کی حیثیت سے آتی ہے نا، انتظامیہ ڈائریکٹلی انفارمیشن آ رہی ہے اس کے پاس، پھر وہ اکٹھی ہو کے پروونشل لیول سے فیڈرل لیول تک پہنچتی رہتی ہے، تو یہی فیصلہ کر سکیں گے۔ لیکن اس میں جو ہے نا 2 ہی چیزیں ہیں جن پہ آپ کو توجہ دینی پڑے گی۔ ایک تو یہ ہے کہ ایک آپ کو توازن کریٹ کرنا ہوگا، کیونکہ جو تفصیل میں نے دوسرے ملکوں کے بارے میں پڑھی ہے ابھی پچھلے کوئی 1 ہفتے یا 2 ہفتے کے اندر، کہ لاک ڈاؤن کو کس طرح ڈیل کیا گیا، اس کی سوشل اور اکنامک امپلیکیشن ڈیولپنگ کنٹریز میں کیا تھی، انڈیا میں کیا تھی، بنگلہ دیش کو کیا گیا ہے اور جگہ کیا گیا ہے، وہاں توازن کی کوشش کی گئی ہے، کہیں کامیابی ہوئی ہے کہیں کامیابی نہیں ہوئی، اور کوئی حکومت بھی یہ نہیں کہہ سکتی کہ میں 100% صحیح ڈائریکشن میں جا رہے ہیں، کوئی بھی حکومت کسی ملک کی بھی، کیونکہ سارا ٹرائل اینڈ ایرر کا ہے۔ تو ایک تو یہ ہے کہ ایک توازن قائم رکھنا پڑے گا، انسانی ضروریات اور یہ جو میڈیسن یا بیماری کے تقاضے، دونوں کو توازن کس طرح۔ دوسرا یہ ہے کہ جو احتیاط کا جو سبق ہے اس کو بار بار آپ کو پڑھانا ہوگا، اور پڑھاتے رہیے، نا امید نہ ہوئیے، اور اس کے لیے جس طرح میں کل کہہ رہا تھا کہ جو سوشل کنٹرول میکنزمز ہمارے یہاں ہوتے ہیں جو کہ گاؤں کے لیول تک پہنچتے ہیں، وہ اور لوکل ایڈمنسٹریشن مل کے کام کرے تو میرا خیال ہے یہ چیزیں ایڈریس ہو سکتی ہیں اور ان کو ہم ڈیل کر سکتے ہیں۔ تیسرا یہ ہے کہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کل سے بازار میں اب وہ رش نہیں ہے جو عید کے دنوں میں تھا،
یعنی رش میں تھوڑی سی کمی ہے. یہ جمعہ ہفتہ اتوار کی وجہ سے پروفیسر صاحب ہو سکتا ہے جمعہ ہفتہ اتوار کی طرف سے ہو, لیکن ہو سکتا ہے تو اس کا بھی ایفیکٹ آئے گا چند دنوں کے بعد. ابھی تو ہمارے پاس جو رزلٹ آ رہا ہے یہ وہ رش ہے جو کہ ہم نے عید کے دنوں میں دیکھا, اس کا امپیکٹ ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ ایک دم سے معاملات بگڑ گئے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جو اب ہمیں کمی نظر آتی ہے, جسے آپ جمعہ ہفتہ اتوار کہہ لیں یا کوئی اور کہہ لیں, کہ جو کمی نظر آتی ہے عید کی نسبت, یعنی رش اب بھی ہے, عید کی نسبت کم ہے, تو اس کا بھی کیا امپیکٹ ہوگا, اس کو بھی دیکھنا جو ہے وہ ضروری ہے فیصلہ کرنے. اچھا ویسے حکومت کیا کر رہی ہے, اس پہ تو ہمارے پروگرامز میں خبر بہت بات ہوتی رہی. کل کے پروگرام میں آپ نے تذکرہ کیا کہ آپ کے گاؤں میں لوگ اسے کیسے دیکھ رہے ہیں اور آپ سے سوال پوچھ رہے ہیں, کیونکہ اس کا علاج تو ابھی تک دریافت نہیں ہو سکا. اس پر کام ہو رہا ہے, ویکسین کی تیاری کے اوپر مختلف ٹیسٹ بھی کیے جا رہے ہیں. کیا بیماری میں اضافے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ لوگ اپنا اپنا ٹوٹکا اس پر آزما رہے ہیں, اپنا اپنا تکا لگا رہے ہیں اور اس کو بہت آسان سمجھ رہے ہیں کہ اسے جڑی بوٹیوں سے ٹھیک کرنا ممکن ہے؟ دیکھیں یہ ساری دنیا کے اندر جو ہے لوگ اس طرح کی جو ٹرائل کر رہے ہیں, کوئی گرم کافی پیتا ہے, کوئی گرم چائے پیتا ہے. یورپ کے اندر کچھ لوگوں نے کہا کہ جی نیٹ آپ وسکی اور وڈکا پئیں تو اس سے بھی جو وائرس ہے آپ کے گلے کے اندر لکھ کر اس کو مار دیتا ہے. تو لوگ وہ کافی زیادہ وہاں پہ رش دیکھنے کو ملا, ان کی جو لکر شاپ تھی یہاں سے شراب پاکستان کے اندر جس کو کہتے ہیں خریدنے کا. جی پوری دیکھیں عائشہ, پوری دنیا کے اندر آج کی تاریخ تک 365 افراد اس وائرس کی وجہ سے لقمہ اجل بنے ہیں, اور اس کے اندر جو پاکستانیوں کی تعداد ہے وہ ابھی تک 1395 ہے. تو اگر اور سب سے اس میں جو دیکھ رہے ہیں جو دلچسپ بات یہ ہے کہ سب سے زیادہ اموات ان ممالک میں ہوئی ہیں جو زیادہ پڑھے لکھے ہیں, جن کی اکانومیز بڑی سٹرونگ ہے, جن کا ہیلتھ انفراسٹرکچر بہت ہائی ٹیک ہے. وہاں پہ لوگ بات سنتے ہیں, لوگ جو اپنی حکومتوں کی بات کے علاوہ بھی اپنے تئیں بھی لوگ جو ہے احتیاطی تدابیر اپناتے ہیں. تو وہاں پہ یہ ہوا ہے. وائرس ہے, وائرس ایک ایسا ہے کہ جس کا کوئی علاج نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ پوری دنیا کے اندر کوئی بھی ایسا ملک نہیں ہے کہ جو یہ کہہ سکے کہ یہ ہم نے کامیابی حاصل کر لی. اکا دکا جو ون پارٹی رول والے ممالک ہیں, چائنا کی مثال دے لیں, ویتنام کی, وہاں سے آپ کو خبریں ان کی حکومت کی مرضی کے بغیر نہیں ملتی. وہ وہیں سے وہی خبر نکلتی ہے جو کہ وہ ان کی حکومت چاہتی ہے. اس کے اوپر آج کل ٹرمپ آپ کو پتہ کافی سیکھ پا ہوئے ہیں. انہوں نے WHO کی وہ جو ہے امداد بھی کاٹ دیا ہے, چونکہ کہ جی WHO چائنا کے ساتھ ملا ہوا ہے, ہمیں انہوں نے بتایا ہی نہیں, ہمیں اندھیرے میں رکھا, واٹ ایور جو بھی اس کا ایک آرگومنٹ ہے. کمنگ بیک ٹو یور کویسچن, پاکستان کے اندر جو وائرس کے جو موجودہ حالات ہیں وہ سب کے سامنے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو وائرس ایک ہے, بیماری ہے, اس کی احتیاطی تدابیر آپ کو کرنی ہے. ایاز صاحب نے بالکل ٹھیک کہا, لوگوں کو یہ بار بار باور کروانے کی ضرورت ہے کہ خدارا یہ بیماری ہے, اور یہ بیماری اگر کسی کو لگ جائے تو یہ اس سے اموات ہوتی ہیں. لوگوں کو احتیاطی تدابیر اپنانی ہیں. حکومت کو اپنے تئیں بار بار یہ لوگوں کو بتانا ہے, ہر سطح کے اوپر لوگوں کو بتانا ہے کہ یہ کریں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو چند ایک حقیقتیں ہیں ان سے آپ نظر نہیں ہٹا سکتے. نمبر 1, آپ کے ملک کے اندر 35 سے 40% لوگ ہیں وہ سطح غربت سے نیچے رہتے ہیں. آپ ان کو کمپلیٹ لاک ڈاؤن کے اندر نہیں رکھ سکتے. آپ کے ملک کا جو ہیلتھ کا انفراسٹرکچر ہے وہ آپ جس کے مرضی اوپر اس کو سر کے اوپر ڈال دیں, وہ بڑا کمزور ہے. یہاں پہ لوگوں کو اس طرح کی فیسلٹیز نہیں مل رہی. آج ابھی تھوڑی دیر پہلے ہمارے ٹیلی ویژن کے اوپر ڈاکٹر صاحبہ جو پنجاب کی ہیلتھ منسٹر ہیں وہ بتا رہی تھی کہ ایک ٹیسٹ کے اوپر 5 سے 6 ہزار روپیہ لگتے ہیں. اگر ہم روزانہ 6 سے 7 ہزار ٹیسٹ کرتے ہیں تو اس پہ ہمیں 2.5-3 کروڑ جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر پیسے خرچ کرنے پڑ رہے ہیں. وہ تو کون سا ملک ہے جو اتنے زیادہ اخراجات برداشت کر رہا ہے؟ تو ہر ملک اپنے تئیں کوشش کر رہا ہے, ہم بھی کوشش کر رہے ہیں. لاک ڈاؤن کی صورتحال تو مجھے نہیں لگتی کہ لاک ڈاؤن کی طرف جایا جائے گا. آپ کو اکانومی کو بھی چلانا ہے, لوگوں کو بار بار یہ بتانا ہے کہ یہ وائرس ہے. آج جو ایک
एक फैसला हुआ है मेरे ख्याल में, अगर इसके ऊपर हुकूमतें अमल करवा सकें, वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमतें, वो ये है कि घर से जो भी बंदा बाहर निकले वो अपना नाक और मुंह ढांप के निकले। पिछले दिनों भी एक प्रोग्राम में मैंने जिक्र किया था कि हम जब भी अपने घर से निकलते हैं कपड़े पहन के निकलते हैं, कोई 4-5 गज कपड़ा इस्तेमाल करते हैं, तो उसमें से आधा फुट कपड़े का मास्क आप बना लें। आप बाजार से नहीं खरीद सकते तो घर से जो आपके पास कोई पुराने कपड़े हैं उसे नाक और मुंह ढांपे। पूरी दुनिया के अंदर अभी यही बताया जा रहा है कि सबसे ज्यादा मुस्तने तरीका यही है कि आप मास्क इस्तेमाल करें। इससे आप जो है इसके जो है असरात को कम कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा जो है इसको फैलाव को रोक सकते हैं। अब देखें आज जो फैसला किया गया, आने वाले दिनों के अंदर सूबाई हुकूमतें और वफाकी हुकूमतें इसके ऊपर कितना जो काम करवाती हैं। और ऑन द लाइटर नोट जिस तरह यासर ने कहा जी, वो प्राइम मिनिस्टर साहब नहीं बोलते खुदारा, वो 10-12 दिन से हम उनकी शक्ल और उनकी तकरीर सुनने को वो तरस गए हैं, तो उनको आने दे प्राइम मिनिस्टर साहब को, वो बोलते हैं तो कोई खबर बनती है। अब होपफुली एक आध दिन के अंदर वो मेरे ख्याल में बोला तो है, उन्होंने कहा निज़ाम इंसाफ से जो एतमाद अवाम का वो मुतज़लज़ल हो चुका है, इस पर हमने बात करनी है। लेकिन ट्वीट किया है, कोई तकरीर नहीं की मीटिंग के बाद, एग्जैक्टली ऐसा ही है, लेकिन उनकी बात फिर उनके बयान का ही दर्जा रखती है। लेकिन अयाज साहब, अभी एक राबिता कमेटी का इजलास तो होगा और उसमें हुकूमत के पेश नज़र ज़ाहिर है तमाम मामलात एक बार होंगे। आपने ये कहा कि ये नहीं हो सकता पहले लॉकडाउन लगाएं फिर हटाएं फिर लगाएं। अगर मामलात बिगड़ते हैं, हंगामी सूरत हाल का सामना पाकिस्तान को करना पड़ता है, जैसे ब्राज़ील में एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था, अमेरिका में एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था, वहाँ देखा सबने, तो पाकिस्तान में अगर ऐसा होता है तो क्या अमर माने है कि दोबारा लॉकडाउन लगा लिया जाए? कहा कि प्राइम मिनिस्टर बोलते नहीं हैं, मैं तो कह रहा था कि ज़्यादा ही बोलते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा। मैं तो वो थोड़ा कह रहा था। लेकिन एक और चीज़ है, हमारा इतना पाकीज़ा प्रोग्राम है और यहाँ पे बड़े पहुँचे हुए हजरात हमारे पैनल का हिस्सा हैं। यहाँ पे इन्होंने विस्की वोडका का जिक्र कर दिया। खावर घुमन साहब ने मेरी तो रूह आपके साथ बैठे अल्फाज तौबा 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 तौबा, ये जो है जी बिल्कुल, ये हज़फ कर दिए जाएंगे, एक्सपंज कर दिए जाएंगे। देखिए हाँ, हम कोरोना वायरस का जो है कुछ सदेबाब कर सकें या ना कर सकें, हमने जो रिंदाने ममलिकत उनका सही इलाज किया है, सब कुछ बंद करके वहाँ रख दिया। हलकान होते रहें। वो जो है ये मामला ठीक होने चाहिए, रूहानी मामला ठीक होने चाहिए, बीमारी का भी हम वो कर लेंगे। जहाँ तक वो लॉकडाउन शॉकडाउन की है, आप वो बार बार कहाँ आप लॉकडाउन करेंगे, इधर करेंगे। अब ये फैसला हो चुका है, अब लोगों को आदत पड़ चुकी है, लॉकडाउन से निकल के बाजार वगैरह खुल चुके हैं, आपको वापस करना मुश्किल होगा। अपना मजाक आप वैसे ज़ाती तौर पर क्या आपको ऐसी इत्तलात मौसूल नहीं हो रही कि मुख्तलिफ मकामात पर जो माइल्ड फीवर सिम्टम्स हैं, जो इसकी सोर थ्रॉट, गले का दुखना, इस बीमारी में मरीजों की तादाद में इजाफा रिपोर्ट हो रहा है, इवन कि हमारे अपने कॉन्टेक्ट्स में? भाई देखें, हमारी मिसकंसेप्शन है वो जो हम शुरू में ना टेस्ट था ना कुछ था, तो हमारे जब तादाद थी 1-2 हज़ार, तो हमने कहा देखें जी हम तो मुनफरिद कौम है ना, अल्लाह की खास मेहरबानी है, यहाँ पे हुई नहीं है हमारी। भाई आहिस्ता आहिस्ता जहाँ से टेस्टिंग हो रही है, वो जो नेटवर्क जो सेहत का होना चाहिए था पहले दिन से वो फैल रहा, तो वो आपको बीमारियां जो है ज़्यादा नज़र आ रही हैं। और जो टेस्टिंग बढ़ेगा, अभी तक उसका पीक नहीं आया, उसका इंतहा जो है उसको हम नहीं पहुंचे, हमें नहीं पता कि कब इंतहा यहाँ पे होगा। तो ये सारी चीज़ें हैं, लेकिन इसका इलाज है कि आप एहतियात करें, आप लॉकडाउन भी करें। लॉकडाउन के दौरान, पाकिस्तानी लॉकडाउन के दौरान, आप सब्जी मंडियों में तो जाते हैं ना वहाँ पे, और देखते वहाँ पे क्या तमाशा था, बाकी बाजार बंद और सब्जी मंडियों में क्या हशर वहाँ पे बरपा था। ये हमारा अजीब अंदाज है। तो यहाँ पे उस किस्म का लॉकडाउन करके आपने खाने पीने की अशिया पे तो पाबंदी लगानी ही नहीं है। तो जहाँ पे बाजारों पे और दुकानों पे लॉकडाउन होगा, वो हम कसर निकाल देंगे। जो कोई छापड़ी वाला है वहाँ पे वहाँ 6 मतलब हम एक जो नज़्मो ज़ब्त से चीज़ हो सकती है वो करने से हम ना आशना है, वो हमने नहीं करनी, तो उस पर जोर देना चाहिए। ये अच्छा है कि हुकूमत ने फैसला किया है शादी घर नहीं खुलेंगे, सिनेमाज नहीं खुलेंगे, वो तो दावत देनी है ना, वो तो कि हाँ जी बीमारी को दावत देने के मुतरादिफ है।
ट्रांसपोर्ट खुलती है, वैगनें खुलती हैं शहरों में, उसमें एहतियात बरतने की ज़रूरत है कि ऐसे ना हो। ये जो हमारा रुझान है कि एक मोटरसाइकिल पे, वो चीनियों ने भी क्या मोटरसाइकिल बनाया होगा, यहाँ पे 4-4 आदमी बैठे होते हैं यहाँ पे, उस चीज़ को रोकना चाहिए कि ऐसे आप ना करें। तो वो चीज़ें जो हैं हमें थोड़ा सा उसमें एहतियात करना पड़ेगा, पर बार बार आप नहीं कह सकते, कोई ज़मानत है कि आज आप लॉकडाउन करेंगे और वो बीमारी की शरह जो है वो कम हो जाएगी। हमारे पास ऐसा कोई नुस्खा नहीं। ठीक है, लेकिन बलूचिस्तान की गवर्नमेंट को एडवाइस किया गया है क्योंकि वहाँ पर केसेस बढ़े हैं, टेस्टिंग की शरह वहाँ कम है। अभी तक अगर मजमूई तौर पर 5 लाख से ज़्यादा टेस्ट किए गए हैं तो ये तादाद भी कम है, और डॉक्टर्स की जो मुख्तलिफ एसोसिएशन हैं उनका ये कहना है कि तादाद मरीज़ों की अंदाजे से भी ज़्यादा है। ब्रेक के बाद आते हैं वापस। वेलकम बैक टू द शो। नाज़रीन, बात हो रही है कि लॉकडाउन में अगर नरमी इसी तरह रहती है और अवाम इसी तरह एहतियात नहीं करते या ऐसे वहम कोई साजिश समझते हैं तो क्या हम कोरोना वायरस के रुझानात पर काबू पा सकते हैं। वैसे सलमान साहब, या साहब का भी पॉइंट अपनी जगह वैलिड है कि गवर्नमेंट बार बार आगे पीछे पॉलिसी को नहीं कर सकती, उसे अपनी ज़रूरत को, अपने माशी हालात को मद्देनज़र रखते हुए पॉलिसी बनाना पड़ेगी। अगर लॉकडाउन में ऐसे ही नरमी रहती है तो क्या हालात आउट ऑफ कंट्रोल नहीं होंगे? आयशा, पहले तो ब्रेक से पहले वो जो इलाज की बात हो रही थी, ये तो अपने अपने एक एतकाद की बात होती है। कुछ लोग ये समझते हैं कि अदरक के इस्तेमाल से, एक वो सना मक्खी है उसका कहवा जो है, और इसके अलावा ये आजमूदा नहीं, वैसे सलमान साहब बता दें, ये ना आपकी बात सुन के कुछ लोगों के नज़दीक के वटेका और विस्की की है, ये तो शफा अपने अपने जो पसंदीदा मशरूब के। लेकिन बात यह है कि ये माहिरीन की और डॉक्टर्स की राय ये है कि इसका कोई इलाज नहीं। अब जहाँ तक लॉकडाउन की बात है कि शायद मेरे मुअज़्ज़ज़ दोस्तों का ख्याल है कि वो लॉकडाउन की तरफ नहीं जाया जाएगा, तो इसका मतलब ये है कि हुकूमत के पास कोई मुतबादल ऑप्शन ज़रूर मौजूद है। मैं इसलिए ये बात कह रहा हूँ और मुसलसल कह रहा हूँ कि जब आपके मुतासरीन की तादाद दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, शरह बात है उसमें इजाफा हो रहा है, और जब ये सारी सूरत नहीं थी, वो क्यों थी? इसलिए कि इसी हुकूमत ने एक फ़ैसला किया था और बर वक्त किया था। यकीनन उसमें माशी सतह पे प्रॉब्लम्स होंगे, ताजरों के प्रॉब्लम्स होने, आम आदमी का प्रॉब्लम था, और उस जिन को हमने किसी हद तक काबू किया था और आज तक उसके असरात। अब ये सारा सिलसिला क्यों बढ़ा कि हुकूमत ने लिया, किन लोगों का प्रेशर लिया? पहले आपको फैसला ये करना है कि आपके नज़दीक जो तरजीह है वो कोरोना वायरस है, उसका सद्देबाब है, या तरजीह आपके नज़दीक के भूख, नंग और गुर्बत है। और एक बात मैं आयशा पूरे वसूख से कह सकता हूँ, मैं हमेशा कहता हूँ कि हमारा समाजी ढांचा इतना मजबूत है कि आज भी हिंदुस्तान के मुकाबले में हमारे यहाँ कोई भूख से नहीं मरता। इसमें कोई शक नहीं कि यहाँ पर गुर्बत होगी, लेकिन लोगों को खुराक की फराहमी करते हैं। खुद हुकूमत के इक़दामात की वजह से समाजी इदारों ने काम किया है, सियासी लोगों ने काम किया है, महलों के अंदर कमेटियाँ बनी हैं, और इस वक्त भी जिस सूरत हाल से हम 2-4 हैं, ये अब निविश्ता दीवार है कि ये जिन काबू से बाहर होता नज़र आ रहा है। मैं नहीं कहना चाहता कि जी आप एक मुकम्मल लॉकडाउन कर दें, लेकिन आप फैसला वो करें जो मुल्क के फायदे होना चाहिए और कौम के फायदे में भी होना चाहिए, कि बात ये कि इंसान जिंदा रहेगा तो आगे भूखा और बाकी मसाइल होंगे। लिहाजा मैं समझता हूँ कि हुकूमत का जो आने वाला इजलास है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसलिए कि आपने ये जो 3 दिन की पाबंदी है, हमने इंतजामी मशीनरी के जरिए तो बंदोबस्त करना था। उन MOUs को हमने देखा कि हवा के अंदर तहलील होकर रह गए, और जिस पुलिस को मार्केटों में लगाया था, मैं कुछ कहना नहीं चाहता कि वो शटर ऊपर करने के कितने पैसे लेते रहे और शटर नीचे करने के कितने पैसे। बिल्कुल ऐसी भी रिपोर्ट्स हैं सामने। लेकिन प्रोफेसर साहब, अगर लॉकडाउन नहीं तो मुतबादिल रास्ते क्या हैं गवर्नमेंट के पास? देखिए, मुतबादिल रास्ते तो यही है ना कि एक तो आप बतदरीज अपनी हेल्थ की जो सपोर्ट सिस्टम है उसको मजबूत और मुस्तहकम कीजिए। दूसरा ये है कि आप एहतियात की तलकीन और उसके तरीक़ों की तरवीज, उसकी तरफ तवज्जो ज़्यादा देने की ज़रूरत है। क्योंकि अगर आप दूसरे मुल्कों के तजर्बों पर भी देखें तो हम ये देख रहे हैं कि अब लॉकडाउन को बढ़ाया नहीं जा रहा उन मुल्कों में भी जिन मुल्कों में डेथ रेट हाई है। आप हमारे करीब इंडिया को देख लें जिसका डेथ रेट हमसे बहुत ज़्यादा आगे है, और दूसरे मुल्कों में भी ये जो लॉकडाउन जो सख्त उन्होंने इन्फोर्स किया था उसको रिलैक्स किया जा रहा है। लेकिन उसके साथ साथ एक एहसास जो है जिम्मेदारी का
وہ کروانا ضروری ہے. ہمارے ہاں تو چونکہ ہم نے سکھایا ہی نہیں ہے معاشرے میں کہ آپ پہ احساس ذمہ داری کیا ہوتا ہے, تو اس کی قیمت اب ہم دے رہے ہیں. تو وہ تو ایک لانگ ٹرم علاج ہے کہ کس طرح ہم ایسا ذمہ داری پیدا کریں, وہ تو بعد کی بات ہے. لیکن فی الحال میرا خیال یہ ہے کہ میڈیا ہے, معاشرہ ہے, لوکل انتظامیہ جس پہ میں ایمفسس دیتا ہوں, اور لوکل کمیونٹی آپس میں مل کے جو ہے اس چیز کی طرف توجہ دیں کہ یہ سیریس ایشو ہے, چیلنج ہے. آپ کچھ بھی ٹوٹکے کریں لیکن اس کے باوجود سب سے اہم علاج جو ہے وہ محتاط ہونا ہی ہے. تو لہذا تلقین سے اور اس سلسلے میں ایفرٹ کرنی پڑے گی. باقی رہا کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بالکل پابندیاں لگا دیں, پابند کر دیں, بند کر دیں, میرا خیال ہے کہ ایسا کرنا چاہتے ہیں تو بڑے شوق سے کر لیں. امپلیمنٹ نہیں آپ کر سکیں گے یہ چیزیں جو ہیں پاکستان کے تو کیا کوئی بالکل نئی پالیسی بھی ہم دیکھ سکتے ہیں اس اجلاس کے بعد؟ خاور ابھی گورنمنٹ نے بجٹ بھی پیش کرنا ہے. عائشہ دیکھیں, آپ پوری دنیا کے اندر تمام ممالک جو ہیں ایک دوسرے کے جو تجربات سے ہی بات سیکھ رہے ہیں نا. ایک تو میں تھوڑا سی کلیریفیکیشن کر دوں, وہ چند جو ممنوع اشیاء کا میں نے ذکر کیا تھا وہ میں نے یہی کہا تھا کہ باہر ایک متھ یہ ہے جس طرح ہمارے ہاں کہ گرم مشروبات پینے سے آپ اس وائرس کو مار سکتے ہیں, باہر ایک یہ متھ تھی کہ یہ جو ممنوع مشروبات ہیں ان کو ذرا نیٹ فارم میں پئیں تو یہ وائرس مر جاتا ہے. تو وہ میں نے مثال دی تھی آپ نے, بالکل ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. جی جی. اچھا, پاکستان کے اندر وہی ہے نا, ہم نے کون سا یہ کہا ہے کہ آپ نے تجویز کیا, آپ نے مثال ہی دی ہے, آپ نے کون سا تجویز کی ہے؟ اچھا بیرون ہم جو ہے نا پڑھا لکھے جو یورپ ہے اس کو سائڈ پہ رکھ لیتے ہیں, پڑھے لکھے امریکہ کو سائڈ پہ رکھ لیتے ہیں, ہم اپنے جو ساؤتھ ایشیا اس کی مثال اپنے سامنے رکھ لیتے ہیں. انڈیا اسٹرکٹسٹ لاک ڈاؤن کیا گیا, اور وہاں سے جو خبریں آ رہی ہیں انٹرنیشنل میڈیا جو بات کر رہا ہے کہ وہ انڈیا کا تجربہ جو ہے وہ ناکام ہوا ہے. اس کے مقابلے میں بنگلہ دیش اور ہمارے تجربے کو سراہا گیا کہ ہمارے ہاں لاک ڈاؤن بھی کیا جا رہا ہے پاکٹس کے اندر جہاں جہاں ہم اس پرابلم کو دیکھ رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ میں معیشت کو بھی آگے چلانے کی ایک کوشش کی جا رہی ہے. کل میری بات ہوئی تھی اسد عمر سے, چونکہ وہ NCOC کو وہ ہیڈ کر رہے ہیں, تو ان سے یہی سوال تھا کہ آپ کے پاس نیکسٹ آپشنز کیا ہے. بقول اسد عمر صاحب کے کہ اس وقت جو ہم ڈیلی بیسس کے اوپر ہمارے پاس ڈیٹا آ رہا ہے, چیزیں جو تھنگس ہیں دے آر ویری مچ انڈر کنٹرول. آپ کی جو ہاسپٹل کی فیسلٹیز ہیں, آپ کی جو پروجیکشنز ہیں مختلف سطح کے اوپر جو آ رہی ہیں, وہ ہمارے ابھی کنٹرول کے اندر ہیں. خدا نخواستہ اسد عمر کا یہ کہنا تھا کہ کل کلاں کو نو بڈی نوز, جس طرح آپ نے کل بھی ذکر کیا تھا, اور حکومت وقت نے جو ہے سپریم کورٹ کے سامنے یہ لکھ کے دیا تھا کہ 25 اپریل تک ہم 50,000 کے قریب جو ہے کرونا وائرس کے متاثرین کی تعداد دیکھ رہے ہیں. لیکن ہم نے دیکھا کہ وہ 25 مئی کو جو ہے اس تعداد کو ہم نے ہٹ کیا. لہٰذا پروجیکشنز ہیں وہ ڈفر کر رہی ہیں, ہر ملک کے اندر ڈفر کر رہا ہے. ابھی تک جو اچھی بات ہے ہمارے ملک کے اندر ابھی جو بہتر جو چیز چل رہی ہے وہ ہے آپ کا فرٹیلٹی ریٹ. ہم ایشیا کے اندر لوئسٹ ہیں, بنگلہ دیش سے ہم پیچھے ہیں, ہم انڈیا سے پیچھے ہیں, دنیا سے تو ہم بہت ہی ہیں. فار ایگزامپل جس طرح UK کے اندر 14% لوگ مرے, اٹلی کے اندر 14.5%, امریکہ کے اندر 6%, اس طرح باقی ممالک کے کافی زیادہ ہے, ہمارا ابھی کافی کم ہے. اگین جو فیکٹس اینڈ فگرز آئیں گے حکومت کو فیصلہ کرنا ہے. دیکھیں کل کلاں کو خدا نخواستہ کوئی حالات جس طرح آپ بار بار جس کی طرف آپ اشارہ کر رہی ہیں کہ یہ ملک کے اندر کوئی اٹلی والے حالات پیدا ہو جاتے ہیں یا نیو یارک والے حالات پیدا ہو جاتے ہیں, تو پھر حکومت کے پاس اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہوگا کہ جی سب کچھ بند کر کے کوئی ٹھیک ہے جی اب ہو ہی نہیں کچھ سکتا. لیکن فی الحال جو آن گراؤنڈ چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں اس کے مطابق میرے خیال میں ٹو سرٹن ایکسٹینٹ جو گورنمنٹ ہے میرے خیال ٹھیک جا رہی ہے. اگین ہمیں بحیثیت معاشرہ انڈیویجولز ہمیں یہ سوچنا ہے کہ یہ بیماری ہے, احتیاط کرنی ہے, اور لوگوں کو جتنا زیادہ ہم اس کی جو ہے یہ بات بتا سکیں, ان کو کمپین کر سکیں. بہرحال مختلف ممالک میں خبر گورنمنٹس لیڈ کرتی رہی ہیں, اور اس گورنمنٹ نے ایک بار پھر یہ ثابت کرنا ہے ایک نئے موڑ پر جب پاکستان میں کیسز کی تعداد بڑھ رہی ہے کہ گورنمنٹ کی پالیسی کیا ہے عوام کے تحفظ کے لیے. آگے بڑھتے ہیں پروگرام میں, اور جس بیان کا تذکرہ ہوا خاور نے جو اس سے پہلے بات کی, ایاز صاحب نظام انصاف سے عوام کا اعتماد متزلزل ہو چکا ہے. عمران خان صاحب یہ یاد دہانی کرا رہے ہیں یا ان پہ یہ انکشاف ہے؟ نہیں, یہ متزلزل جو آپ کہہ رہی ہیں مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ متزلزل تو ہوتا ہے کہ بات ہل جائے
کہ پہلے قائم ہو چیز اور پھر ہل جائے. تو کبھی یہ جو آپ یہ نسخہ انصاف کی بات کریں کبھی قائم تھا؟ کوئی ہماری عوام اتنی بھولی تو نہیں ہے کہ ہم نے ان کو اتنا بے وقوف سمجھا ہوا ہے. عوام پہ تمام اداروں کی جو حقیقتیں ہیں وہ آشنا ہیں، بالکل پتہ ہے. محکمہ مال کے پاس عیاں ہیں. دیکھیں نا، آپ نے میرا درست کر دیا، وہ جو لفظ جس کی میں ٹٹول رہا تھا وہ آپ نے سپلائی وہ دے دیا، وہ آپ نے دے دیا، بالکل ٹھیک. جب یہاں پہ عام آدمی جاتا ہے محکمہ مال کے پاس، اسے پتہ ہے فرد لینے کے لیے کیا کرنا ہے، تو جیب میں اتنی رقم لے کے وہ جاتا ہے. جب تھانے میں جاتا ہے تو اس چیز کا ذہن میں احتیاط اور اعتماد ہوتا ہے کہ پرچہ کروانے کے لیے ایسے ایسے کرنا پڑے گا. ہر محکمے کا وہ ہے. اب جو محکمہ جو عدالت ہے اس کے بارے میں یہاں پہ میں کچھ زیادہ کہنا نہیں چاہتا کیونکہ وہ کھل کے بات وہ ہو نہیں سکتی. صرف میں اتنا فقط کہوں گا، محکمہ انصاف میں بھی آپ کو کوئی ڈاکیومنٹ چاہیے ہو تو اس کی بھی غیر سرکاری فیس مقرر ہوتی ہے. تو کون سا اعتماد پہلے تھا جو آج خان صاحب کو پہ منکشف ہوا ہے کہ وہ متزلزل ہو گیا ہے؟ کوئی ایسی بات نہیں ہے، کوئی متزلزل نہیں ہوا. اور عام جو پاکستانی ہیں وہ ایسی بات پہ ہنسے گا نہیں، حیران ہوگا کہ یہ باتیں کیا کر رہے ہیں، کون سا متزلزل ہوا ہے، کون تو کوئی کسی کا عوام کا اعتماد متزلزل نہیں ہوا. وہ بالکل پرانے زمانے سے پتہ آ رہا ہے کہ اس کام کے کرنے کے لیے یہ کرنا پڑتا ہے، وہ سب کچھ. اچھا لیکن ایک چیز میں آخر میں نہیں چلیں، میں نے ٹائم اگر زیادہ وہ لے لیا کیونکہ وہ ہم کہا کرتے تھے، لیکن بات مکمل کر لیجئے، تشنہ لب نہ ہی رہے ہیں صاحب، پھر آگے بڑھتے ہیں، آپ بات مکمل کر لیں. میں تو صرف ایک چیز، وہ سلمان غنی صاحب کی بات مجھے سمجھ نہیں آئی، وہ ایک سے زیادہ بار انہوں نے ڈرا دینے والے انداز میں وہ ہمیں یقین کہتے ہیں کہ بھوک سے یہاں کوئی نہیں مرتا. اور جناب والا گناہگار جو ہیں پیاس سے مر گئے ہیں. پیاس اس لیے کہ یہاں پہ صاف پانی نہیں ملتا، کسی ٹوٹی آپ کھولیں آپ وہ پانی پی سکتے ہیں. مسائل تو ویسے ایسا اپنی جگہ پر موجود ہے، میری اطلاع یہ ہے کہ آپ کو صاف پانی ملتا ہے، لیکن انصاف کے لیے بھی ایک پیاس ہے نا سلمان صاحب. اندھیرے کو اگر عمران خان صاحب بھی کوسیں گے تو انہی سے تو ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ وہ روشنی لے کر آئیں گے. تحریک انصاف جو ہے وہ انصاف کی فراہمی کو یقینی بنائے گی. آصف سعید کھوسہ صاحب سے انہوں نے ایک شکوہ کیا تھا گئے سال، انہوں نے جواب دیا تھا، وہ پھر شکوہ کس سے کر رہے ہیں؟ عائشہ میرا خیال ہے یہ بڑا سگنیفیکنٹ بیان ہے پرائم منسٹر صاحب کا، اور حقیقت پسندانہ ہے، اس لیے کہ ان کے اپنے بھی کچھ کنسرن ہیں اور ہمارے زمینی حقائق بھی یہی ہیں. ویسے تو اگر آپ ان کی پارٹی کا جائزہ، انہوں نے اپنی جماعت کا نام ہی تحریک انصاف رکھا تھا اور وہ سب سے زیادہ انصاف کی بات پاکستان میں کرتے آئے، اور اس میں کوئی دو آرا نہیں. ایاز صاحب نے اپنے انداز میں کہا کہ اس ملک کے اندر نہ عدالتی انصاف ہے، نہ انتظامی انصاف ہے، نہ سیاسی انصاف ہے، نہ سماجی انصاف ہے. رکاوٹ کون ہے ویسے؟ دیکھیں آپ کا سسٹم رکاوٹ ہے، میں بتاتا ہوں آگے کہ بات یہ کہ یہ انصاف کی بات کیوں کی جاتی ہے کہ جب انصاف ہوتا ہے تو اس میں امیر اور غریب ایک صف میں کھڑے ہوتے ہیں، اس میں کوئی شکایت ہو تو اثر و رسوخ والا اور جس بیچارے کی سفارش نہ ہو ان کی بات ایک طرح سے سنی جاتی ہے. اور اس پہ کوئی دو آرا نہیں کہ پاکستان کے اندر دو سسٹم موجود ہیں، ایک شافیہ کا سسٹم ہے، ایک غریب عوام کا سسٹم ہے. کہیں انصاف موجود نہیں ہے. اور آج اگر آپ میرے سے پوچھیں کہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ وہ صرف انصاف ہے، اور مایوسی کی کیفیت اس لیے کہ آج وہ شخص یہ بات کر رہا ہے جس نے سب سے زیادہ انصاف کی بات کی تھی. اور اگر وہ پریشان ہے، دیکھیں ان کے کنسرن کیا ہیں جو میں سمجھ پایا ہوں کہ وہ انصاف کے حوالے سے سمجھتے تھے کہ میں کچھ کام کروں گا، وہ چیز سامنے آ گئی ہے. وہ لوگوں کے حوالے سے کچھ کرنا چاہتے تھے، وہ آپ حقیقت حال دیکھ رہے ہیں. وہ لوگوں کی عدالتی انتظامی باقی انصاف کی بات تھی، وہ سب پہ یہاں ہو گیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک لمحہ فکری ہے بطور قوم کے بھی اور ہماری سیاسی لیڈرشپ کے لیے. دنیا کے اندر، دنیا کے جو جمہوری معاشرے ہیں وہاں پر کم از کم لوگوں کی بات سنی جاتی ہے. کیا آج وہ ٹھیک کہا انہوں نے کہ تھانوں کے اندر، عدالتوں کے اندر، کیا اس ملک کے اندر انصاف بکتا نظر نہیں آتا؟ بکتا ہے. بڑے آدمی کے لیے قانون علیحدہ ہے. یہ ایک دو واقعات پچھلے دنوں میں ہوئے ہیں، آپ نے دیکھ نہیں لیا کہ اس میں کیا ہوا کہ جو عام آدمی، میں ہمیشہ صاحب کے حوالے سے ایک بات کہتا ہوں اور یہ زمینی بہت بڑی حقیقت ہے کہ صاحب اس دن ہوگا
जिस दिन हमारे थाने के अंदर जो 10,000 के नादिंदा वाला सलूक 10 करोड़ और 10 अरब वाले के साथ होगा, वो फिर ऐसा दिन कब आएगा और क्यों नहीं? अभी तक कोई ऐसी उम्मीद नहीं है, इसलिए कि एक तीसरी पार्टी से उम्मीद थी जो वेलकम बैक टू द शो। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म ने न सिर्फ ये कहा कि इंसाफ के निज़ाम पर आवाम का एतमाद मुतज़लज़ल हो चुका, बल्कि साथ ही ये भी बताया कि इस हुक्म को दूर करना और आवाम को सस्ते और फौरी इंसाफ की फराहमी तहरीक इंसाफ का मंशूर है और अब हुकूमत में है। प्रोफेसर साहब, तो एक वज़ीर-ए-आज़म के रास्ते में क्या रुकावट हो सकती है अगर वो इस्लाह करना चाहे, रिफॉर्म्स करना चाहे? देखिए, सबसे बड़ी जो रुकावट है वो ये है कि हमारे सिस्टम में कैपेसिटी ही नहीं है कि हम जो है सही मानों में इंसाफ प्रोवाइड कर सकें। देखिए, इंसाफ से मुराद ये नहीं है सिर्फ कि अदालतों में क्या हो रहा है, अदालतों के फैसले क्या हैं, वो एक एस्पेक्ट है। जब हम इंसाफ की बात करते हैं किसी माशरे में, तो हमें पूरा माशरे के अंदर देखना होता है कि क्या हो रहा है, क्या सोशल जस्टिस मिल रहा है। अगर नौकरियां मेरिट पे नहीं हो रही, ये नाइंसाफ़ी है। अगर किसी शख्स को मेडिकल सपोर्ट नहीं मिल सकती, बीमार है, मरता है बीमारी से सड़क के ऊपर, ये भी नाइंसाफ़ी है। तो हमारा सिस्टम जो है ना, ये जो इंसाफ है, ये सिर्फ उन रियासतों ने बड़ी हद तक प्रोवाइड किया, मुकम्मल तौर पे वहाँ भी नहीं है। एक हद तक, काफ़ी हद तक ये प्रोवाइड किया है जो वेलफेयर स्टेट्स हैं। वेलफेयर स्टेट्स एक मिनिमम सिक्योरिटी इंडिविजुअल को प्रोवाइड करते हैं, तो लिहाजा नाइंसाफ़ी वहाँ कम नज़र आती है। जो माशरे ये जो शहरियों को सिक्योरिटी नहीं प्रोवाइड कर सकते, सोशल सिक्योरिटी नहीं, जैसा पाकिस्तान है, हिंदुस्तान है, बांग्लादेश है, श्रीलंका, इन सब में सोशल सिक्योरिटीज़ की कमी है। तो जहाँ स्टेट इंसान के हैसियत को प्रोटेक्ट नहीं कर सकती, वहाँ इंसाफ नहीं होगा। हमारे यहाँ बिल्कुल ये मसला है। हमारे यहाँ जो है ना, इंसाफ हासिल करना पड़ता है, इंसाफ मिलता नहीं पाकिस्तान में। ठीक है, लेकिन इसमें गुफ्तगू करते हुए बात के दौरान शहबाज शरीफ साहब का भी तस्करा कि उनके खिलाफ वाज़ेह सबूत मौजूद हैं, उन्हें सज़ा क्यों नहीं मिल पा रही? खावर, अच्छा, एक तो पहले जो है ना कि जो बात हो रही थी कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के ऊपर ये इंकशाफ क्यों हुआ, उनको क्यों मुतज़लज़ल हो गया वो कि जी पाकिस्तान के सिस्टम के ऊपर लोगों का एतमाद। देखें, हम जो पढ़ते हैं और अपने बड़ों से, जिसमें यासा भी शामिल हैं और भी जो बड़े ब्यूरोक्रेट्स जो रिटायर्ड हैं, आज का कॉलमिस्ट हैं, मुख्तलिफ अखबारात के अंदर लिखते हैं, तो वो 60s, 70s, इवन 80s का भी कुछ हिस्सा वो के बारे में जिक्र करते हैं कि मेरिट बेस्ड सारी पोस्टिंग ट्रांसफर हुआ करती थी, मेरिट बेस्ड रिक्रूटमेंट होती थी, चाहे वो ब्यूरोक्रेट्स हों, चाहे वो जुडिशरी हो, और मुख्तलिफ जो दफातर का सिस्टम था, वहाँ पे लोगों की दाद रसी हुआ करती थी टू लार्ज एक्सटेंट। लेकिन उसके बाद फिर हमने देखा 80s, लेट 80s आ गया, 90s। अब आजकल जो अयाज साहब ने नक्शा खींचा बिल्कुल सही है। आपने कोई काम करवाना है, इवन डॉक्टर को भी दिखाना है आपने हॉस्पिटल के अंदर, तो वो भी आपने बाहर किसी की जेब गर्म करनी है, तो वो आपका टोकन नंबर थोड़ा सा बेहतर करेगा अच्छे डॉक्टर को दिखाने के लिए। उसके बगैर वो भी आपका जो है ना वो इलाज नहीं होगा, जो कि बिल्कुल टोटल सारा का सारा मामला ख़राब है। किस चीज़ की ज़रूरत है आपके यहाँ? वो सारे के सारे पुराने अंग्रेज़ बहादुर के बनाए हुए कवानीन हैं जो कुछ ज़माने में राइज थे, उनके अंदर बहुत ज़्यादा तब्दीली की ज़रूरत है। आपके जो विरासत का कानून है, आपके ख़वातीन इवन जो जेलों के अंदर हैं, जेल मैनुअल्स हैं, कोई एक चीज़ कर लें कि आपके दीवानी मुकदमात हों, आपके फौजदारी के मुकदमात हों, बहुत ज़्यादा उसमें अंदर काम करने की ज़रूरत है। सबसे बड़ा मेरे ख्याल में काम करने का जो है वो कुछ हुआ भी है, उसके ऊपर लेजिस्लेशन हुई भी है, वो ये कि किसी भी मुकदमे का फ़ैसला जो है वो विद इन सर्टन टाइम पीरियड हो जाए। NKP वालों ने की, सिंध वालों ने की, और बाकी भी इसके ऊपर कानून साजी हो रही है। आपने फरमाया कि जो बड़ी रुकावट क्या है इमरान खान के रास्ते में? सबसे बड़ी रुकावट हमारा पार्लियामान है, क्योंकि मौजूदा पार्लियामान के अंदर लड़ाई झगड़ा इतना ज़्यादा है हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ के दरमियान कि वो एक जो आवाम दोस्त कानून साजी है वो उसके ऊपर भी बात करने के लिए तैयार नहीं है। वो किसी भी तरह का कोई कानून हो, वो कहते हैं जी पहले नैब के कानून पे बात करें, पहले इस तरह के कवानीन के ऊपर बात करें, तो फिर इसके अलावा दूसरी कानून साजी पे बात करेंगे। बाकी मैं आज तो मेरा दिल कर रहा है कि मैं सलमान गनी साहब का माथा आके चूमूं। उन्होंने कहा कि जी इस मुल्क के अंदर 10,000 वाले के साथ भी वही उसको भी उसी
بھی سزا جس طرح ملتی ہے 10 کروڑ والوں کو بھی ہونی ہے. آج ایک تصویر چھپی ہوئی ہے سوشل میڈیا کے اوپر محترم ہمارے قائد کی, ماشاء اللہ تعالیٰ انہیں صحت اور دے اور وہ ملک کے اندر واپس آئیں. ابھی تک پی ٹی آئی والوں کو بھی نہیں پتا کہ وہ ملک سے باہر کیسے چلے گئے. اور یہی بات میں نے 10 کروڑ اور 10 ارب والوں کی بات اس لیے کی ہے کہ سب کچھ سامنے ہے قوم کے. 200 کروڑ کا لگا ہے جھٹکا چینی کے بحران میں. صحیح کہہ رہے ہیں خاور, پارلیمان سب سے بڑی رکاوٹ ہے, عوام دوست فیصلے نہیں ہوتے وہاں پر. کون سے جی؟ پارلیمان سب سے بڑی رکاوٹ ہے انصاف کا باتوں کو بات سنیں. ایک معاشرے کا ایک خمیر ہوتا ہے, ایک مزاج ہوتا ہے, وہ بدلا جاتا ہے تو اور طریقوں سے بدلا جاتا ہے. یہ ہم بیچارے انگریزوں کو ہم کیوں یہ اتنا مرد الزام ٹھہرا دیتے ہیں؟ یہاں پہ جو قانون بنا, لکھا ہوا قانون عدالتی اور باقی اور فنا, وہ اس کمبخت انگریز نے آ کے دیا. اس سے پہلے کوئی ایسی چیز نہیں تھی. دا کانسیپٹ آف دا رول آف لا, یہ کانسیپٹ برصغیر کی تاریخ میں نہیں تھا, یہ انگریز نے آ کے آپ کو دیا. ایک میں چیز کروں گا, زیادہ لمبی بات نہیں کروں گا. انگریز یہاں پہ آیا, اس نے دیکھا کہ یہاں پہ سچ اور جھوٹ کتنا ہوتا ہے, تو اس نے کہا پولیس افسر کے سامنے جو بیان ہے وہ عدالت میں ایڈمیسیبل نہیں ہے. انگلستان اپنے ملک میں آپ پولیس کو بیان دے وہ یوز ہو سکتا ہے, یہاں اب تک انگریز کا قانون ہے کہ یار پولیس کے سامنے بیان نہیں ہو سکتا. انہوں نے دیکھا یہاں پہ ہمارا پیمانہ سچ اور جھوٹ کا ہی اور ہے, تو انگریز کو ہم کیا اپنے خمیر کو دیکھیں, ہمارا مزاج ایسا ہے, صدیوں سے ایسا ہی آ رہا ہے اور ہم اسے تبدیل نہیں کر سکتے. ہم نہیں کر سکتے لیکن کوئی تو کرے گا نا. مزاج کون بدلے گا؟ سلمان جو صاحب, کام پاکستان کی ریاست نے کرنا چاہے نا وہ ہوا ہے, لیکن سب سے پہلے آپ کو خود کو بدلنا پڑتا ہے. انسان اندر سے مضبوط ہوتا ہے اور اندر سے کمزور ہوتا ہے جب آپ کمپرومائزز کرتے ہیں نا. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ عمران خان سے تو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ بہت سی توقعات تھی, خاص طور پہ پاکستان کے اندر احتساب کے حوالے سے. آج ان کے دائیں بائیں جو لوگ ہیں یہ شوگر, میں تو اسی لیے کہتا ہوں کہ شوگر کمیشن کی رپورٹ پہ آپ عمل درآمد کریں. اس کا بڑا مسئلہ بڑا سمپل ہے کہ ہر کوئی جو ہے نا انصاف کے اصول دوسروں پہ نافذ کرنا چاہتا ہے, اپنے اوپر نافذ نہیں کرنا چاہتا, لہٰذا ہمارے معاشرے میں انصاف نہیں ہوتا. جی خاور, وہ شہباز شریف صاحب کے حوالے سے سوال سلمان غنی صاحب سے پوچھا کریں. میری اطلاع کے مطابق کافی وہ پریشان ہیں کیونکہ شواہد اس دفعہ کافی تگڑے کو ہاتھ لگے ہوئے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ عدالت کے سامنے وہ شواہد اسی طرح پیش ہوتے ہیں یا پھر اچھا. ویسے سلمان صاحب ویسے اس صورتحال میں سب سے زیادہ پریشان عمران خان صاحب کو ہونا چاہیے, وہ الیکٹڈ پرائم منسٹر ہے. وہ ایسی بات تو نہیں کرے. ویسے سلمان صاحب 2 جون کو اطلاعات ہیں کہ وہ اریسٹ ہو سکتے ہیں, پھر ایسی بھی اطلاعات ہیں کہ سیاست میں سب کچھ ہوتا ہے. وہ پہلے اریسٹ نہیں ہوئے, نواز شریف صاحب کو اس ملک میں نااہل نہیں کیا گیا. میں تو اس لیے کہتا ہوں آپ سسٹم تو درست کریں نا, کہ آپ سے جو لوگوں کو توقعات تھی وہ پوری نہیں ہوئی. اور اس میں تو کوئی شک نہیں کہ 200 ارب روپے کی دیہڑی لگی, 90 روپے کی چینی تو بک رہی ہے. بھئی لوگوں کی تو جیب کاٹی جا رہی ہے, پکڑتا کیوں نہیں ان کو جنہوں نے کاٹی ہے؟ اچھا, آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو پہلے کمیشن کی رپورٹ موجود ہے, اگر گورنمنٹ اس پہ بھی امپلیمنٹ کر لے. بھئی چینی کی قیمتیں کیوں نیچے نہیں آ رہی؟ وہ تو بات آج کر رہے تھے آٹے کی. دیکھیں نا, اب آٹے کی میں سمجھتا ہوں گورنمنٹ نے بہت اچھا کیا کہ 80% انہوں نے پروکیورمنٹ کر لی. یہ فلور ملز والے 6 روپے پر کلو انہوں نے آٹا بڑھا دیا ہے, تو کوئی کہاں ہے انتظامی مشینری کہ وہ لوٹ رہے ہیں؟ گورنمنٹ کو چاہیے اپنی ریٹ بحال کرے. ہاں, ہر لیول پر انصاف کی گنجائش موجود ہے, آپ اپنی ریٹ بحال کر سکتے ہیں ہر جگہ پر, ہر سطح پر. اگر آپ امپلیمنٹ کرنا چاہیں جو انصاف کے تقاضے ہیں, پروگرام کے حوالے سے فیڈ بیک دیجیے گا. اگلے پروگرام تک کے لیے لینے کے بعد Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.